आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा चैनल सुनने वालों और देखने वालों को शाज़ी नज़र का सलाम अर्ज़ हो। अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे, आमीन सुम आमीन। समीन नाजरीन, गुजारिश करती हूँ मैं, खुदा नाराज़ कर बैठे ये हम सब क्या कर बैठे। खुदा नाराज़ कर बैठे ये हम सब क्या कर बैठे। बहुत परवाज़ कर बैठे हम, खुदा नाराज़ कर बैठे। बहुत परवाज़ कर बैठे हम, खुदा नाराज़ कर बैठे। शुरू उस पाक रब के नाम से जो तमाम जहानों का पालनहार है और इंसानियत पर रहम करने वाला है। लेकिन सामीन नाजरीन, हमने अल्लाह के रहम करने की सिफ़ात को तो जान लिया, लेकिन वो मालिक जब्बारों का हार भी है। हम इसको भुला बैठे, अल्लाह रब्बुल आलमीन को नाराज़ किया। और आज देखिए कि मुल्क पाकिस्तान पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का कैसा कहर टूट पड़ा है। कश्मीर से लेकर सिंध के आखिरी गांव तक हर तरफ पानी ही पानी नज़र आता है। लाखों एकड़ करोड़ों एकड़ रकबा जिस पर फसल बोई गई वो तबाह व बर्बाद हो गई और लाखों तादाद में जानवर मर गए। 90% से ज़ायद इंसानी जानों से हम हाथ धो बैठे हैं। वजह सिर्फ ये है कि हमने अल्लाह रब्बुल आलमीन की रस्सी को पकड़े रखने की बजाय इसमें तफरका डालने की खुद कोशिश की है, और अंजाम ये निकला कि अल्लाह ताला के कहर का हम सब शिकार हो गए हैं। जिस बारिश को अल्लाह ने रहमत बनाया था वो बारिश आज हमारे लिए जहमत बन गई है। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि कौम नूह के अंदर आकर ऐसे कौन से मसाइल और कौन से गुनाह और कौन सी आदतें और दिगर अवामिल मौजूद थे कि जिनकी बुनियाद पर अल्लाह कौम नूह को ऐसी बारिश और सैलाब से मुतासिर किया कि पूरी की पूरी कौम तबाह व बर्बाद हो गई। और आज 2022 के अंदर मुसलमानों में वही आदतें मौजूद हैं और मुसलमानों का अंजाम भी वही होता नज़र आता है। और आज की वीडियो को सामीन नाजरीन आखिर तक देखिएगा, लेकिन आगे बढ़ने से कबल हमारे चैनल वज़ाइफ विद शाज़िया नज़र यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर और लाइक कर दें, जज़ाकल्लाह। और बेल आई के बटन को प्रेस कर दें। वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। और माफ़ी के तौर पर अस्तगफिरुल्लाह नाज़रीन ग्रामी, माफ़ी के तौर पर और कमेंट सेक्शन में अपने गुनाहों की माफ़ी के तौर पर अस्तगफिरुल्लाह ज़रूर तहरीर कर दीजिएगा। नाज़रीन ग्रामी, बारिश के बारे में हम शुरू से बचपन से हमेशा से सुनते आ रहे हैं कि बारिश अपनी रहमत है, यानी अल्लाह के यहाँ से रहमत के कतरे ज़मीन पर गिरते हैं तो ज़मीन पानी को अपने अंदर समो लेती है और फिर इसी से पौधे से दरख्त, दरख्त से और दरख्त पर लगने वाला फल, और ये फल इंसान की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से पैदा किया जाता है। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, जब इंसान सरकशी की इंतहा को पहुंच जाता है तो अल्लाह के अहकामात से इनकारी हो जाए और कानून कुदरत से ख़ुद को बाहर निकालने की कोशिश करे तो वो फिर मालिक इंसान की रस्सी को खींचता है। वो मालिक इंसान की रस्सी को झटके से खींच लेता है, बुरी तरह से खींच लेता है। और जब वो बेआवाज़ लाठी पड़ती है तो यूं ही पाकिस्तान की तरह कश्मीर से कराची तक हर तरफ जल थल एक हो जाता है और सैलाब की ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाती है कि पूरी इंसानियत रो रो कर ये दुआएं मांगती हैं, ऐ मालिक रब बस कर दे, अब और बारिश ना कर, अब और बारिश मत बरसा कि हमारे बच्चे, बूढ़े, हमारे जवान और जानवर, ज़मीन, फसल, घर, मालो अहबाब सब इस पानी में बह चुका है। मालिक, हम तुझसे माफ़ी मांगते हैं। दोस्तों अजीज़ों, अल्लाह ताला व रब्बुल आलमीन रहीम है और करीम है और वो मेहरबान है, लेकिन हम ये भुला देते हैं कि उसकी सफ़ात में, उसके नामों में जब्बार और कहार भी शामिल है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर आखिर ऐसे कौन से
سے مسائل اور برائیاں موجود تھی۔ آج اس قوم کا اور اپنا تقابلی جائزہ کرنا انتہائی ضروری ہے۔ دوستو، بہنوں اور بھائیوں، نوح علیہ السلام نے 90 برس تک اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچایا تو محض 80 لوگوں نے اس پیغام کو لبیک کہا۔ آج اپنے معاشرے میں دیکھیں کہ عالم دین، فلسفہ بیان کرنے والے، اللہ کی طرف پکارنے والے تو بہت لوگ موجود ہیں، بہت سے ذرائع موجود ہیں کہ جن کے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھاما جا سکتا ہے، لیکن اللہ کی رسی کو پکڑنے والوں کی تعداد اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے۔ بس یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب سے ناراض ہے۔ سامعین، ناظرین، قوم نوح نے اپنی قوم کے اندر اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر ایسے بت بنا لیے جو مٹی اور پتھر سے تیار کیے گئے۔ وہ ان سے ڈرتے رہے اور ڈرتے تھے اور ان کے سامنے سر جھکانے لگے تھے۔ آج ہماری قوم کے اندر رزق کا بت بن چکا ہے۔ اگر مجھے رزق نہ ملا تو میں اپنے بچوں کو کیا کھلاؤں گا؟ چنانچہ ہر شخص 2 نمبر طریقے سے رشوت لے کر، غیر قانونی کام کر کے، گناہ کا کام کر کے اپنے بچوں کے منہ میں نوالا ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہمارے ہاں طاقت کا بت، خوف کا بت، ہمارے ہاں لالچ کا بت بن چکا ہے اور ہم سب ان سب کی پرستش کرتے ہیں۔ بس جب اللہ کو قوم نوح پر غصہ آیا تو اپنے نبی نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ ایک کشتی بنائیں اور اس پر لوگوں کو سوار کر لیں۔ جو اللہ کو ماننے والے ہیں، ان لوگوں کو کشتی پر سوار کر لیا تو اللہ رب العالمین نے اس واقعے کو قرآن میں بیان کیا کہ ہم نے آسمان سے می برسایا اور آسمانوں کے منہ کھول دیے، زمین پر چشمے بہنے لگے اور اس پانی کو جو حکم دیا گیا کہ یہ اس کے مطابق جمع ہو گیا، یہاں تک کہ حضرت نوح علیہ السلام ان کے بیٹے کو بھی کشتی پر آنے کا کہا تو اس نے انکار کیا اور ایک پہاڑ پر چڑھ کر یہ سمجھنے لگا کہ وہ محفوظ ہو گیا ہے۔ اللہ، کتنی غلط فہمی ہے، کتنی غلط فہمی کے ساتھ ہے کہ وہ اپنے آپ کو محفوظ سمجھ رہا ہے اور طوفان اس پہاڑ کو بھی بہا کر لے گیا۔ اللہ، کتنی غلط فہمی ہے، کتنی غلط فہمی کے ساتھ ہے کہ وہ اپنے آپ کو محفوظ سمجھ رہا ہے اور طوفان اس پہاڑ کو بھی بہا کر لے گیا۔ آج ہم سرکشی کی دنیا کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں۔ انسان آج لاپرواہی میں غرق ہو چکا ہے اور یہ تصور کرتا ہے میری جدت، میری سائنس اور ٹیکنالوجی پر ترقی ہے، مجھے اس قابل بنا دے گی کہ میں قدرت کے ان طوفانوں کا مقابلہ کر سکتا ہوں۔ لیکن ناظرین گرامی، آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ وہ مالک جو ہم سے ناراض ہو چکا ہے، ہمارا سندھ ڈوب چکا ہے، بلوچستان پانی میں بہہ چکا ہے، جنوبی پنجاب کے کافی گاؤں، ایسے سینکڑوں گاؤں ہیں جو صفائی ہستی سے مٹ چکے ہیں، ان کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہا۔ لیکن ہم آج بھی اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کر کے توبہ کا سوال نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ ہمیں ظلم میں ہے کہ ہم اللہ کے مقابلے میں معذاللہ کھڑے ہو سکتے ہیں، ہم ان طوفانوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں، ہم اس سیلاب کا، اس پانی کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ سامعین، ناظرین، یوں تو یہ پانی راحت بخشنے والا ہے، لیکن جب یہ ریلے کی صورت میں آگے سے گزرے تو اس کی مال و اسباب سے لے کر اور اس علاقے میں موجودہ تمام افراد، یہاں موجود جانور، کھڑی فصلیں، یہاں تک کہ گھر، کوٹھیاں اور بڑی بڑی عمارتوں کو بھی اپنے ساتھ بہا کر لے جاتا ہے۔ آج وقت کی ضرورت یہ ہے کہ ہم سب لوگ اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر معافی مانگیں۔ اے مالک، ہم تیرے بندے ہیں، ہم جیسے بھی ہیں، سیاہکار ہیں، بدکار ہیں، سیاہ چہرے والے ہیں، لیکن مالک ہم تیرے نبی کی امت ہیں۔ مالک تو ہم پر اپنا کرم کر دے، مالک تو ہم پر اپنا کرم کر دے۔ مانا کہ ہم گناہگار ہیں، پر ہمارے گناہ تیری رحمت سے تو زیادہ نہیں ہیں، تو اپنی رحمت کے وسیلے سے ہمیں معاف کر دے، بس ہمیں معاف کر دے۔ اے رب العالمین، اے مولا کریم، تمام مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار کر دے، اسلام کی حفاظت فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے۔ اے مولا کریم، تنگ دستی، گھبراہٹ اور قرض کے بوجھ کو دور فرما دے۔ اے میرے مولا کریم، اے اللہ، ہم گناہوں سے شرمندہ ہیں، جو گناہ جان کر کیے ہیں اور جو انجانے میں ہوئے ہیں، سب کو معاف فرما دے۔
ہماری عبادتوں کو قبول فرما دے۔ اے اللہ اسلام کا بول بالا کر دے، مسلمانوں کی تمام مشکلیں حل فرما اور ہماری ہر مشکل آسان فرما دے، چین اور راحت عطا فرما دے، مسلمانوں کو دین و دنیا میں عزت عطا فرما دے، کمزور لوگوں کو طاقت عطا فرما، بیماروں کو شفائے عطا فرما۔ اے اللہ ہماری تمام جائز دلی تمناؤں کو پورا فرما، تنگ دستی دور فرما۔ اے میرے مولا کریم ہم پر رحم فرما دے۔ اے اللہ تعالیٰ ہمیں بس معاف فرما دے، ہمیں بس معاف فرما دے۔ اے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی اتنی سزا نہ دے، ہم اتنی آزمائشوں میں مت ڈال، ہمارے پاکستان کو بچا لے۔ اے مولا کریم ہمارے پاکستان کی حفاظت فرما، آمین۔ اور آخر میں جب ہمارا خاتمہ ہو، اس دنیا سے جب ہم پردہ کر چکے ہوں اور ہمارا خاتمہ ہو، آخری دم واپسی ہو جب، تو ایمان ہمارے سینے میں ہو اور آنکھوں کے سامنے رب کعبہ ہو اور زبان پر کلمہ ہو، آمین۔ اس کے ساتھ ہی شازیہ نظر کو اجازت دیں، اگلی بار انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ شازیہ نظر کو اجازت دیں، فی امان اللہ۔